अरे दादा सारा टाओ ये येलो जैकेट वाला साथ Go, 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 go
شاباش شاباش آگه دیکھو هوش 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 سر جو آج یاترا یہاں پہ ہوئی ہے سر اس کے بارے میں بتائیں سر اچھی یاترا چل رہی ہے اور لوگوں کا بڑا رسپانس یہاں پہ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں آج پرینکا جی بھی یہاں پہ ہے بہوا جی بھی یہاں پہ ہے پیدل چل کے قدم سے قدم لاتے ہوئے راہل جی جو بھاونا یہاں پہ لے کے نکلے تھے اس مشن کو لے کے اس کو کامیابی حاصل ملی آج سورت نگری میں کشمیر میں وہ یاترا پہنچ چکی ہے پلوامہ کے علاقے سے گزرتی ہوئی 30 تاریخ کو وہ سمپن یہاں پہ ہوگی لوگوں کا بڑا گرم جوشی کے ساتھ لوگوں نے یہاں پہ سواگت کیا ہم تمام عوام کا دل کی طرح سے شکریہ ادا کرتے ہیں